إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. آج دنيا میں آپ اور ہم آئے ہیں، دنیا کے مختلف کھاتے کھولے، بینک ہے، اکاؤنٹ ہے، اس میں کبھی پیسہ ہے اور کبھی خالی بھی ہو جاتا ہے، مگر عجیب بات یہ ہے کہ آج آپ ڈالتے ہیں کل آپ نکالتے ہیں، اور اسی طریقے سے آپ کا ایک دوسرا کھاتا ہے جو قیامت کے دن کھلنے والا ہے. آج آپ اللہ کی راہ میں دیں گے، وہ کھاتا وہاں سے کھلیں گا، آپ کو ملیں گا اور آپ کے تکلیف وقت میں پریشانی کو دور کرے گا. آج یہاں کے کھاتے میں آپ ڈالیں گے، ایک ہی لمحے میں دنیا سے انتقال پر آپ بے دخل ہو جاتے ہیں، وہ آپ کے لیے نفع بخش نہیں، حساب کتاب کے سامنے ٹھہرے گا. پھر وہی جو چیز آپ اس ڈپوزٹ کو یہاں پر کر رہے تھے، ہم چاہ رہے ہیں کہ اس طرح کا ڈپوزٹ کیجئے جو آپ کو کئی گنا منافع میں بدل کے آئے اور ملے آپ کو. نمازیں ڈپوزٹ کیجئے، خیرات صدقات ڈپوزٹ کیجئے، ماں باپ کی فرما برداری ڈپوزٹ کیجئے، اولاد کی نیک تربیت نماز کے پابند ڈپوزٹ کیجئے، اور زندگی میں ہر نیک صالح عمل، بھلائی کا حکم دیتے ہوئے، برائی سے روکتے ہوئے، لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے طرف دعوت دیتے ہوئے یہ ڈپوزٹ کیجئے. اللہ کا ذکر و اذکار، قرآن کی تلاوت، یتیم کی کفالت، مسکین فقیر کی بھوک پیاس بجھاتے ہوئے ان کی مدد کرتے ہوئے یہ ڈپوزٹ کیجئے. دنیا میں آج جو ڈالتے ہیں یہیں پر ختم ہوتا، آخرت میں جو ڈپوزٹ ہو کر آتا آپ کو، اللہ تعالیٰ اس کو کئی گنے ڈبل کر کے آپ کو دلاتا ہے اور آپ کے عمل سے آپ ہی کو ملاقات کراتا ہے. یا ایہا الانسان، اے حضرت انسان، انک کادح الی ربک کدحا، تو زمین پہ بہت محنت مشقت کر کے آئے گا، مگر تیری محنت مشقت سے فملاقی، تیرے عمل سے ہی تجھ کو ملاقات کروائیں گے. تو آپ سوچو کوسا عمل سے جب ملیں گے آپ فخر اور خوشی محسوس کریں گے، اور کتنے ایسے آپ کے اور ہمارے عمل ہے جس سے ہم اور آپ شرمندہ ہو کر سزا سامنے ٹھہرے گی، تو ابھی سے اس کو رفع دفع کر لینا بہتر ہے. لہذا ایمان والے آخرت کے کھاتے میں ہمیشہ دولت مند بن کے جینا چاہتے ہیں، تاکہ آپ ہمیشہ کی پریشانی سے اپنے آپ کو دور کر کے ٹلا کر رکھیں. آج مساجد میں ہمیں نے دیکھا کہ لوگ چندہ اور تعاون کے لیے درخواست کرتے ہیں، تو میں آپ سے اور ہم خود اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ یہ تعاون اللہ تعالیٰ کا دین محتاج نہیں، اللہ تعالیٰ اپنے دین کی نصرت اعزاز کر دے گا آپ سے یا آپ سے بغیر. آپ اپنے آپ پر تعاون کیجئے، کیونکہ کل کے دن کوئی تعاون کرنے والا نہیں آپ کے ساتھ، ہر کوئی نفس نفسی کے عالم میں جائے گا. اور اللہ تعالیٰ فرمائے الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو، جگری دوست قیامت کے دن ایک دوسرے کے دشمن ہو جاتے ہیں، نیکی دینا تو دور کی بات ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمارے اور آپ کے کھاتے میں جو نیک صالح اعمال بن سکتے ہیں اور آخرت کی نجات اور کامیابی مل سکتی ہے، اللہ تعالی ہم کو اس میں توفیق عطا فرما، اور اس کو حاصل کرنے میں اللہ اخلاص کے ساتھ اور ریاکاری سے بچا کر اور دنیا کے دکھاوے اور احسان جتانے سے اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے، اور ہمارے توحید کے ساتھ اللہ تعالی ہماری اس نیکی کو قبول کرے. وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.